गेम सारी बयानिए की है। वोट लेने हो, इलेक्शन जीतना हो, हुकूमत बनानी हो या हुकूमत चलानी हो, गेम सारी की सारी हमेशा बयानिए की होती है। सियासत में जितना अमल दखल अमली इक़दामात का है, उससे बराबर या शायद उससे भी ज़्यादा असर जो है वो उन उठाए हुए इक़दामात का नैरेटिव है, जिसकी शक्ल जो है वो आवाम के सामने बेचना ज़रूरी है। इस वक्त हुकूमत और तहरीक इंसाफ दोनों को ही आवाम को अपनी तरफ राग़िब करने के लिए बयानिए की ज़रूरत है। तहरीक इंसाफ ने 24 नवंबर के एहतजाज के लिए ज़्यादा से ज़्यादा लोग निकालने हैं और उनका बयानिया ये है कि इमरान खान की रिहाई के लिए आवाम को बाहर निकलना होगा, डी चौक पहुंचना होगा और हुकूमत को मुतालबात की मंजूरी पर आमादा करना पड़ेगा। ये बयानिया तहरीक इंसाफ की तरफ से बनाया जा रहा है, जबकि हुकूमत के सामने चैलेंज है कि वुज़रा आवाम को अपनी गुज़श्ता 10 माह की कारकर्दगी बताएं, माशी मैदान में कामयाबियाँ गिनवाएं ताकि घरों में आवाम जो है वो मुतमईन रहें और एहतजाज के लिए ना निकलें, तहरीक इंसाफ की बातों पर कान ना धरें। ये बयानिया हुकूमत का होना चाहिए, मगर बात यहाँ से आगे निकल चुकी है। बयानिए का मामला सिर्फ एक इवेंट से जुड़ा होता तो नाज़रीन फिर भी शायद दोनों फरीक कुछ ना कुछ तरतीब दे ही देते। तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से काफ़ी हद तक बेहतर बयानिया बना लिया है। लॉन्ग मार्च के मुतालबात के गिर्द घूमता ये बयानिया अब रोज़ाना की बुनियाद पर तहरीक इंसाफ के लोग दोहरा रहे हैं। इस बयानी की कमजोरी ये जरूर है कि ये कोई समझाने को तैयार नहीं है कि डी चौक पहुंचने से तहरीक इंसाफ अपने मुतालबात कैसे मनवाएंगे, मगर बयानी की खूबी यही है कि उसमें तफसीलात कम और मोटी मोटी बातें ज़्यादा होती हैं। चुनाचे मजमूई तौर पर तहरीक इंसाफ का ये सियासी बयानिया इस बात से जुड़ा हुआ है कि असल में इलेक्शन उन्होंने जीता और तमाम हुकूमती जमातें न सिर्फ गैर मकबूल हैं बल्कि इल्लेजिटिमेट भी हैं। बड़ा मसला नाज़रीन हुकूमत का है और ख़ास तौर पर नून लीग का। वो इस लॉन्ग मार्च के हवाले से शायद कुछ 2-4 नुकात बनाकर उन पर बात तो कर लें, मगर साल की जद्दोजहद और कोशिश के बावजूद नून लीग एक सादा से सवाल का जवाब नहीं ढूंढ पाई। व्हाट डज इट स्टैंड फॉर टुडे? क्योंकि सवाल का जवाब नून लीग के पास है नहीं और इसलिए वो सियासी लेवल पर तहरीक इंसाफ के बयानिए को काउंटर जो है वो नहीं कर पा रही और ख़ास तौर पर न ही वो अपना ओरिजिनल बयानिया बना पा रही है। कारकर्दगी का बयानिया एक बिग आइडिया नैरेटिव को मैच नहीं कर सकता। अगर कारकर्दगी ही वोटर के लिए सबसे अहम होती तो उस्मान बुज़दार की हुक्मरानी के बाद आज तहरीक इंसाफ का पंजाब में नामो निशान तक ना होता। सूरत हाल आज उससे बरक्स है। चुनांचे नून लीग का इस वक्त डबल ट्रबल नहीं बल्कि ट्रिपल ट्रबल है, यानी 3 हवालों से वो बयानिए के मुकाबले में बुरी तरह हार रही है। पहला ट्रबल, तहरीक इंसाफ के बिग नैरेटिव को काउंटर करने में नाकामी। दूसरा ट्रबल, अपना बिग नैरेटिव बनाने में नाकामी। और तीसरा ट्रबल, बेहतर होती हुई मईशत के ऊपर मौसर बयानिया बनाने में नाकामी। नाज़रीन, इन नाकामियों का बोझ कंधों पर उठाए हुए हुकूमती जमात ने अब तहरीक इंसाफ की लॉन्ग मार्च को काउंटर करना है। तहरीक इंसाफ तो 24 नवंबर की कॉल के बाद काफ़ी एक्टिव नज़र आ रही है। सेकेंड और थर्ड टीयर लीडरशिप को भी लोग निकालने के लिए टास्क सौंपे जा रहे हैं। ये अलग बात है कि लाखों या हज़ारों लोगों या फिर नवंबर को लाना, फिर नवंबर की सर्दी, पुलिस की शेलिंग और लीडरशिप के फुकदान के बावजूद लोगों को निकालना, ये एक मिशन इम्पॉसिबल से कम नहीं है। लेकिन इस पर बात हम ज़रा शो में आगे जाके करेंगे। अभी देखते हैं कि तहरीक इंसाफ के एहतजाज को नाकाम बनाने के लिए हुकूमत ने पिछले एक हफ्ते में क्या इक़दाम किए। तहरीक इंसाफ को 24 नवंबर की कॉल दिए तकरीबन हफ्ता हो गया है। इस दौरान हमें हुकूमती वज़रा सिर्फ टॉक शोज में जवाब देते नजर आए हैं और वो भी कुछ ढीले से ही जवाब। हुकूमत की तरफ से अब तक कोई बाज़ाब्ता तौर पर बयानिया ना तो सामने आया है और ना शायद कोई बयानिया बनाने की कोशिश की गई है। तहरीक इंसाफ 24 नवंबर के लिए मोमेंटम बना रही है, जबकि हुकूमत सियासी और माशी मैदान में अपनी हालिया कामयाबी भी पोर्ट्रे नहीं कर पा रही या कम अज़ कम स्ट्रगल कर रही है। IMF से मुज़ाकरात भी हो गए, मिनी बजट की शुनीद थी वो भी ना आया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज अपनी बुलंदियों को छू रहा है, 95,000 का जो फिगर है उसको क्रॉस कर चुका है। शरह सूद 22% से कम होकर 15% पर आ चुकी है। महंगाई की शरह भी जो है वो 37% से कम होकर अब सिंगल डिजिट्स में आ चुकी है, जबकि पेट्रोल की कीमत भी तकरीबन 250 के आसपास है। लेकिन नाज़रीन, मीडिया पर ये कितने लोग हैं जो इन हुकूमती कामयाबियों का जिक्र करते नजर आ रहे हैं? क्या हुकूमती वज़रा अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट कार्ड मौसर अंदाज में
عوام تک پہنچا سکتے ہیں؟ کیا وہ پہنچا پا رہے ہیں؟ کیا وزیر خزانہ کی پریس کانفرنس اس ضمن میں کافی ہے؟ معاشی میدان میں کامیابیوں کا بیانیہ کہاں گم ہو گیا ہے؟ کہیں نظر نہیں آ رہا۔ تو کیا ناظرین بیانیے کی جنگ میں اس کو حکومت کی ناکامی تصور کیا جائے؟ حکومت نے عوام کے سامنے ایک ایسا بیانیہ رکھا ہے کہ عوام احتجاج کی راہ نہ لیں، گھروں میں سکون کریں اور اپنے کام کاج پر دھیان دیں۔ اگر حالات اچھے ہوں تو پولیس کی لاٹھیاں کھانے کے لیے کون باہر سے نکلتا ہے؟ اسی لیے حکومت کو اس طرح کا بیانیہ بنانا چاہیے جو فی الحال ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ ادھر طلال چودھری پر جو ہے وہ پر امید ہے کہ پی ٹی آئی کی کال ناکام ہو۔ یہ احتجاج جسے یہ کہتے ہیں کہ آخری کال ہے، یہ ایک آخری کیل ثابت ہوگا ان کے سیاسی کفن میں۔ آج حکومت کے سامنے بڑا چیلنج نومبر 24 ہے۔ اس احتجاج کو ڈیل کرنے کے لیے حکومت کے پاس کیا آپشنز ہیں؟ اگر زیادہ لوگ نکل آئے تو کیا حکومت یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ ہزاروں لوگ اسلام آباد کے ڈی چوک میں آ کر بیٹھ جائیں؟ حکومت کے پاس تحریک انصاف کے شو کو فلاپ کرنے کے لیے پلس اور مائنس پوائنٹس کیا ہیں؟ آئیے ذرا ان کا جائزہ لیتے ہیں۔ پلس پوائنٹ نمبر 1، حکومت احتجاج کو روکنے کے لیے ریاستی طاقت کا استعمال کر سکتی ہے۔ مسئلہ صرف خیبر پختونخوا کا ہے۔ پنجاب، سندھ اور بلوچستان سے تو حکومت ممکنہ کریک ڈاؤن کے ذریعے زیادہ لوگوں کو شاید نہ نکلنے دے۔ کے پی کی اسٹریٹجی بھی وفاق کے لیے کوئی نئی تو نہیں ہے۔ وہاں سے آنے والے قافلے کو کیسے روکنا ہے، یہ ایکسرسائز جو ہے اسلام آباد کی انتظامیہ کئی بار پہلے کر چکی ہے۔ پلس پوائنٹ نمبر 2، حکومتی اتحادی ایک پیج پر ہے۔ تحریک انصاف فی الحال سب کا ہی مسئلہ ہے، اس لیے مسلم لیگ نون کو تمام اتحادیوں کی سپورٹ حاصل ہے، اور حکومت جتنا مرضی کریک ڈاؤن کر لے میرے خیال میں کوئی اتحادی شاید اس سے گلہ نہیں کرے گا۔ پلس پوائنٹ نمبر 3، اسٹیبلشمنٹ کے تحریک انصاف کے ساتھ معاملات چونکہ تو ہیں۔ 9 مئی کے بعد کوئی بڑی تبدیلی نظر نہیں آتی، اس لیے پی ٹی آئی کو روکنے کے لیے حکومت کو پورا اختیار حاصل ہوگا۔ پلس پوائنٹ نمبر 4، موسم کی شدت کا فائدہ حکومت کو ہوگا۔ نومبر کے آخر میں اسلام آباد میں سردی کافی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ تحریک انصاف کے لیے دھرنا بالکل بھی آسان نہیں ہوگا۔ ورکرز جو ہے ان کو سردی بھی لگے گی، ایسے میں زیادہ دنوں تک قیام کرنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوگا۔ اب ناظرین ذرا نظر ڈالتے ہیں کہ حکومت کے مائنس پوائنٹس کیا ہیں۔ مائنس پوائنٹ نمبر 1، حکومت احتجاج کے خلاف آج کی تاریخ تک ایک مؤثر بیانیہ بنانے میں ناکام نظر آ رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے مومنٹم کو روکنے کے لیے کوئی مؤثر سیاسی پالیسی کم از کم اب تک سامنے نہیں آئی۔ مائنس پوائنٹ نمبر 2، اکانومی بہتر ہونے کے باوجود اس کے فوائد اب تک عوام کے سامنے اچھے اور مؤثر انداز میں پیش نہیں کیے گئے تاکہ لوگ احتجاج کی راہ اختیار نہ کریں اور حکومت وقت سے مطمئن رہیں۔ مائنس پوائنٹ نمبر 3، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے ساتھ ایک نہ نظر آنے والا پریشر بھی حکومت کو اٹھانا پڑ سکتا ہے، کیونکہ بائی دی اینڈ آف دی ڈے سیاسی مسائل سیاسی حکومتوں نے ہی حل کرنے ہوتے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ ایک حد تک جو ہے وہ بوجھ اٹھا سکتی ہے، اس سے زیادہ نہیں۔ حکومت نے اپنی کارکردگی کو بیچنا ہے، نہ کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کا چرچا کہ پی ٹی آئی کو ناکام بنانا ہے۔ مائنس پوائنٹ نمبر 4، ہوم ورک اور ٹیم ورک نظر نہیں آ رہا۔ کہیں اس بار بھی سارا بوجھ صرف ایک وزیر یعنی وزیر داخلہ جو ہیں محسن نقوی ان پر ہی نہ پڑ جائے۔ ماضی کی طرح جب آپ کو یاد ہوگا کہ صرف وہ ایک واحد وزیر تھے جو ہمیں پی ٹی آئی کا جو لانگ مارچ تھا اس کو کاؤنٹر کرنے میں نظر آتے تھے۔ کیا اس بار باقی وزراء جو پہلے منظر سے غائب تھے اب نظر آئیں گے اور احتجاج کو ناکام بنانے میں جو ہے وہ جو سارا پلان ہے وہ صرف وزراء کا جو تمام تر جو بوجھ ہے وہ صرف محسن نقوی پر ہی نظر آئے گا، یا باقی جو لوگ ہیں وہ بھی ہمیں جو بھی ان کو ٹاسک دیا جائے وہ کرتے ہوئے نظر آئیں گے؟ اگر ایسا ہوا کہ صرف اور صرف ایک بار پھر صرف وزیر داخلہ ہی میں نظر آئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کمزور ہے۔ مائنس پوائنٹ نمبر 5، حکومت وقت کو بھی احتجاج کا فائدہ نہیں ہوتا، کبھی بھی فائدہ نہیں ہوتا۔ کسی بھی وائلنس کی صورتحال میں حکومت وقت جو ہے وہ ہمیشہ لوزنگ اینڈ پر ہوتی ہے۔ حکومت جو ہے وہ بات چیت سے ہی راستہ اس کو نکالنا چاہیے۔ کیجولٹیز اگر ہو گئیں تو صورت میں اپوزیشن کا بیانیہ جو ہے وہ بہت زیادہ زور پکڑ جاتا ہے۔ اس لیے حکومت کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ اس کی جو بھی اسٹریٹجی ہو اس میں کوئی جانی اور مالی اور خاص طور پر جو ہے وہ جانی نقصان نہ ہو۔ ناظرین، حکومت اور اپوزیشن دونوں کے لیے یہ شروع ہونے والا ہفتہ چیلنجز سے بھرپور ہے۔ 24 نومبر تک ہر روز صورتحال تبدیل ہوگی۔
کبھی ایک فریق کا پلہ بھاری ہوگا تو کبھی دوسرے کا. ایسے میں سب سے زیادہ کارآمد سیاسی ہتھیار ہوگا سیاسی بیانیہ. احتجاج کے بعد وہی فریق اپنی وکٹری کلیم کرے گا جس کا بیانیہ جو ہے وہ جیتے گا. کیا حکومت اپنے بیانیے سے مطمئن ہے؟